अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम अपने लेक्चर नंबर 13 का आगाज़ करेंगे और इसमें सबसे पहले जो है आपकी गज़ल की जो एक्सरसाइज है उसका पेज नंबर मैंने बोर्ड पे मेंशन किया हुआ है 158। वो MCQs हैं उसमें और बहुत ही इम्पोर्टेंट पेज है। आप अपनी बुक का ये पेज नंबर 158 जो है उसको ओपन करें और उसमें आप देखेंगे सबसे पहले जो है वो मतला की तारीफ बयान की गई है कि इसके मानी तलू होने की जगह। ये आपका MCQs है, इसको अंडरलाइन करें। और कहता है कि किसी गजल या कसीदे के पहले शेर को मतला कहते हैं, तो इसको अंडरलाइन करें। ये भी बहुत ही अहम एक MCQs है कि गजल का जो पहला शेर है वो मतला कहलाता है और उसके मानी जो हैं तलू होना या निकलने के हैं और इसमें कसीदा भी शामिल है। कसीदे के पहले शेर को भी मक्ता कहा जाता है। और फिर दोनों मिसरे हम काफिया और हम रदीफ हैं। फिर गालिब की एक गजल का मतला, ये शेर जो है बाजीचा है इतफाल है दुनिया मेरे आगे, होता है शबो रोज तमाशा मेरे आगे। ये शेर जो है आपको MCQs में आ सकता है और शायर का नाम जो है वो आपने उसका जो दुरुस्त शायर है उसका दायरा लगाना है। तो ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट MCQs है। उसके बाद है मक्ता। मक्ता गजल के आखिरी शेर को लेकिन जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि जिसमें शायर जो है अपना तखल्लुस इस्तेमाल करे उसे मक्ता कहते हैं। लेकिन अगर गजल के आखिरी शेर में जो है वो शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल नहीं करता तो फिर वो मक्ता नहीं है बल्कि वो क्या है, आखिरी शेर। ये दोनों जो MCQs हैं बहुत इंपॉर्टेंट हैं कि मक्ता और गजल का आखिरी शेर। बच्चे जो हैं इसमें जो डिफरेंस है वो नहीं कर पाते, तो इसको अच्छे तरीके से समझ लीजिए कि गजल का वो आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है वो मक्ता कहलाता है और गजल का वो शेर आखिरी जिसमें शायर अपना तखल्लुस जो है वो इस्तेमाल नहीं करता तो वो गजल का आखिरी शेर कहलाएगा। अगर तखल्लुस मौजूद ना हो तो वो शेर मक्ता नहीं होगा बल्कि आखिरी शेर होगा। इसको अंडरलाइन कीजिए। फिर एक और शेर दिया गया है नासिर कासमी का और ये गजल का मक्ता है। ये भी एक दूसरा MCQs है, इसको भी अंडरलाइन करें। वक्त अच्छा भी आएगा नासिर। नासिर जो है वो शायर का तखल्लुस है और इसमें इस्तेमाल हुआ है। गमना का जिंदगी पड़ी है अभी। तो ये जो है शेर MCQs की सूरत में आपको पेपर में आ सकता है, तो इसको भी आप याद करें। इस पे डेट लगाइए आज की और इस पे एक हाईलाइट कर लीजिए कि MCQs वेरी इंपॉर्टेंट। मेरा ख्याल है आपको ये पेज जो है पेज 158 जो है गजल नंबर 1 का वो अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपनी तफहीम इबारत की जानिब और वो नंबर है 6। तफहीम इबारत जो है 6 नंबर वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जैसा कि वो मैंने बोर्ड पे लिख दी है तफहीम नंबर 6 और इसका उन्वान इबारत जबानों के दो मशहूर खानदान। ये जो पैराग्राफ्स हैं ये आपकी जो कवायदो इंशा है 9th और 10th की उसमें मौजूद हैं। सवालात जो हैं वो इस ग्रामर में हैं और जवाबात जो हैं वो मैंने बोर्ड पे लिख दिए हैं। पहला सवाल है जबानों के दो मशहूर खानदान कौन कौन से हैं। जवाब यहाँ पे मौजूद है। जबानों के दो मशहूर खानदान सामी और आर्याई हैं। नंबर 2, अरबी और अंग्रेजी जबानों के किस खानदान से ताल्लुक रखती हैं। जबानों के दो, अरबी जबान सामी खानदान से और अंग्रेजी जुबान आर्याई खानदान से ताल्लुक रखती है। अब है सवाल नंबर 3, आर्याई खानदान की जिन जबानों का ऊपर जिक्र किया गया है उनके नाम लिखें। आर्याई खानदान की जिन जबानों का इस पैराग्राफ में जिक्र किया गया है उनमें यूनानी, जर्मन, फ्रांसीसी, अंग्रेजी और बरसगीर पाको हिंद की जबानें शामिल हैं। नंबर 4 जो सवाल है, दुनिया के कौन कौन से ममालिक ऐसे हैं जहां आर्याई खानदान की जुबानें बोली जाती हैं। तो नंबर 4 का जवाब कुछ यूं होगा, इन ममालिक में पाकिस्तान, भारत, ईरान, बरतानिया और यूरोप के दीगर ममालिक शामिल हैं। अब इसका आखिरी जो सवाल नंबर 5 है, हमारी कौमी जुबान किस खानदान से ताल्लुक रखती है। तो स्टूडेंट्स इसका जवाब है हमारी कौमी जुबान उर्दू आर्याई खानदान से ताल्लुक रखती है।
اس کا جواب صرف یہ اردو ہے، تو اس کو آپ نے اچھے طریقے سے لکھنا ہے. یہ 10 مارکس کا کویسچن جو ہے وہ پیپر میں آتا ہے. تفہیم عبارت جو ہے اسٹوڈنٹس وہ پیپر میں ایک ہی آتی ہے، 5 اس کے سوال ہوتے ہیں 10 نمبر کے. ہر سوال کا جو ہے نمبر وہ 2 نمبر ہوتے ہیں. عموماً بچے جو ہیں اس میں مسٹیک کر دیتے ہیں اور اس کے 10/10 بچہ جو ہے وہ گین نہیں کر پاتا. تو اس کا طریقہ کار کیا ہے کہ سب سے پہلے اس پیراگراف کو، تفہیم عبارت کو آپ 2 سے 3 مرتبہ ضرور پڑھیں، اور جتنے بھی مشکل الفاظ ہیں ان کی آپ کو سمجھ یا اس کے معنی جو ہیں وہ آپ کو آنے چاہیے. اور اسٹوڈنٹس ایک بہت ہی اہم بات کہ پیراگراف کے جو جواب ہوتے ہیں سوالات کے، اس کو آپ نے ایز اٹ از یعنی پیراگراف سے بالکل ہو بہو اتار کے نہیں لکھنا ہوتا، بلکہ اس کو آسان زبان میں اس کو سلیس کر کے اس کا مفہوم جو ہے وہ آپ نے اپنے جواب میں لکھنا ہوتا ہے. اور جواب جو ہے وہ 1.5 لائن میں آپ کا کمپلیٹ ہو جانا چاہیے. میرا خیال ہے آپ کو یہ ساری تفہیم جو ہے اس کی سمجھ آ گئی ہوگی. اب ہم اپنے ایک مضمون کی جانب چلتے ہیں. جیسا کہ بورڈ پہ لکھا ہوا ہے میں نے، سائنس کے کرشمے. یہ میں آپ کو پہلے بھی اپنے ایک لیکچر میں کروا چکی ہوں، لیکن چونکہ یہ بہت ہی امپورٹنٹ مضمون ہے تو اس لیے تھوڑا سا میں آپ کو آج پھر تھوڑا ذہن نشین کروا دوں کہ سب سے پہلے سائنس کے کرشمے مضمون جو ہے اس کے نمبر کتنے ہوں گے. پیپر میں یہ سوال جو ہے 15 نمبر کا ہوگا، 3 ایسے آئیں گے، اس میں سے آپ نے ایک کرنا ہوتا ہے، اور کم و بیش 2 سے 3 اشعار جو ہیں ایک مضمون میں کافی ہیں. سب سے پہلے مضمون کی ترتیب ہے وہ دیکھ لیجئے. اور اسٹوڈنٹس ایک اور بہت ہی امپورٹنٹ بات کہ مضمون جو ہے وہ پیراگراف کی صورت میں لکھا جاتا ہے. یاد رکھیے کہ مضمون جو ہے، میں ریپیٹ کر رہی ہوں اس بات کو اسٹوڈنٹس، کہ مضمون پیراگراف کی صورت میں ہوتا ہے. بعض بچے جو ہیں وہ اس بات کو اگنور کر دیتے ہیں اور ہیڈنگز جو ہیں وہ اپنے مضمون میں دیتے ہیں. تو یاد رکھیں مضمون میں ہیڈنگز نہیں ہوتی، بلکہ پیراگراف کی فارم میں آپ نے مضمون کو لکھنا ہوتا ہے. اور درجہ بدرجہ جو ہے وہ مضمون کی جانب چلیے، یعنی سب سے پہلے اس کا مفہوم بیان کریں جیسا کہ میں نے لکھا ہے. پھر حیرت انگیز ایجادات کی جانب آئیے. جتنی بھی ایجادات ہیں جیسے ریل گاڑی، موٹر کار، بحری جہاز، ہوائی جہاز، ریڈیو، ٹیلی فون، دوربین، خوردبین، کمپیوٹر، بجلی، پہیا، ایٹمی توانائی، مواصلاتی سیارہ جو کہ موسم کا حال جو ہے وہ بتلاتا ہے، اس کے بارے میں لکھیے. آپ مضمون کا آغاز جو ہے وہ بہت ہی خوبصورت یا مؤثر انداز میں کر سکتے ہیں کہ جیسا کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات پیدا کیا، یا اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنا خلیفہ اور نائب بنا کر بھیجا، اور اس کو عقل، شعور اور فہم جو ہے وہ بھی ساتھ دیا. اور یہ عقل اور شعور اور فہم جو ہے وہ قدرت کے جو سربستہ راز ہیں ان کی کھوج لگانے میں جو انسان نے اپنی عقل کو استعمال کیا، یوں ایجادات جو ہیں وہ ہوتی گئیں. مثلا اس میں آپ شعر لکھ سکتے ہیں، ہے جستجو کے خوب سے ہے خوب تر کہاں، اب دیکھیے ٹھہرتی ہے جا کر نظر کہاں. یا اللہ تعالیٰ کا کہنا ہے زمین کی سیر کرو اور کائنات میں جو کچھ ہے اس کی تسخیر کرو. تسخیر کا مطلب ہے فتح کرنا، یعنی اللہ تعالیٰ کا کیا فرمان ہے انسان کے لیے کہ زمین کی سیر کرو. سیر سے مراد ہے یہاں پہ غور کرنا، مشاہدہ کرنا، فکر کرنا، یعنی زمین کے اندر اور اوپر جتنی بھی نباتات ہیں یا چھپے ہوئے خزانے ہیں یا پانی ہے، پہاڑ ہے، اس کی کیا ہے، اس پہ غور کرو، فکر کرو کہ اس کے اندر کیا کون کون سی جیسے پہاڑ ہیں، اگر اس پہ مشاہدہ اور انسان جو ہے وہ غور کرے تو اس کے اندر کتنی معدنیات جو ہیں وہ چھپی ہوئی ہیں، یا زمین کے نیچے جو ہے کتنے خزانے جو ہیں اللہ تعالیٰ نے چھپا رکھے ہیں. یہ ہے سائنس کی ایجادات. اور پھر ایک اور ہے، جو کچھ زمین میں ہے ہم نے تمہارے لیے پیدا کیا ہے. یعنی وہ بظاہر کچھ چیزیں جو ہیں وہ نظر نہیں آتی، لیکن انسان جو ہے وہ اپنے عقل کے ذریعے، اپنے شعور اور سمجھ کے ذریعے سے ایجادات کرتا ہے، دریافت کرتا ہے. تو یہ سب سائنس کی ایجادات کہلائیں گی. میرا خیال ہے آپ کو یہ مضمون کی اچھے طریقے سے اسٹوڈنٹ سمجھ آ گئی ہوگی. آپ جو ہے اپنی غزل نمبر 1 کا 158 جو پیج ہے اس کو بھی اچھے طریقے سے لرن کیجئے. اور پھر اس کے بعد آپ کی یہ عبارت جو ہے تفہیم نمبر 6 جو ہے
جس کا عنوان زبانوں کے دو مشہور خاندان ہیں، اس پہ ڈیٹ لگائیے کہ یہ میں نے آپ کو اچھے طریقے سے آج کروا دی ہے. اس کو ضرور گھر میں بیٹھ کے آرام سے پڑھیے تاکہ الفاظ کی جو بناوٹ ہے یا لکھنے کا جو طریقہ ہے اس کو آپ اچھے طریقے سے سمجھ سکو. اور اس کے جو سوالات ہیں اس کے آگے ان کے جوابات جو ہیں وہ تحریر کیجئے. اور مضامین کے جو اشعار ہیں، جیسا کہ آج سائنس کا کرشمے میں نے مضمون کروایا ہے، اس کے اشعار جو ہیں وہ یاد کریں، کیونکہ صحیح جو شعر لکھا ہوگا اسٹوڈنٹس اسی کے نمبر ہیں. اور اگر شعر لکھتے دوران آپ اس کا ردم جو ہے، اس کی ترتیب جو ہے، یا اس کا قافیہ اور ردیف کا جو سلسلہ ہے وہ بھول جائے، پھر آپ اس کا مفہوم جو ہے یا نثر کی صورت میں اس کو آپ کمپلیٹ کر لیں. پھر اب نیکسٹ آپ کے لیکچر میں میری آپ سے اسٹوڈنٹس ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے. خدا حافظ.